السلام علیکم، بن لال کلیکشن میں خوش آمدید۔ آج ہم تھوڑے سے ڈفرینٹ چیزیں دکھائیں گے۔ یہ کوٹین مرینہ میں ہے، ڈیجیٹل پرنٹڈ کے ساتھ ہے۔ یہ کیٹلاگ دیکھ لیں، اس کے بعد میں سوٹ اوپن کرتا ہوں۔ یہ کیٹلاگ اس کے والا، یہ تھوڑا سی ڈفرینٹ چیز ہے۔ یہ دیکھیں آپ، یہ اس کے یہ سارے کلر ہے والا، یہ والے کلر ہو گئے، اس طرح یہ کلر ہے، یہ والے یہ سارے کلر ہمارے پاس اویلیبل ہیں، موجود ہیں اس وقت۔ اس کو ابھی ہم اوپن کریں گے ویڈیو میں۔ یہ سارے کلر ہیں اس کے والے، یہ دیکھیں اس طرح کی ہوتی ہے۔ یہ شرٹ ہے اس کے ساتھ، یہ والا یہ شرٹ ہے والا، یہ دیکھیں یہ شرٹ فرنٹ بیک ایک جیسے ہوتا ہے۔ یہ بازو کی ڈیزائننگ ہے، یہ والے سارے اس کے کلر کمبینیشن اچھے کمبینیشن ہے۔ یہ شلوار ہے سیم، اور یہ شال ہے اس کے ساتھ۔ یہ دیکھیں یہ شال ہے، کلر بہت سارے کلر اس میں۔ اس طرح یہ ہو گیا، یہ والا یہ لائٹ گرے کلر ہے، یہ والا ڈیزائننگ بھی اچھے اچھے ڈیزائننگ ہے اس کے۔ یہ دیکھیں یہ قمیض، یہ سارا قمیض ہے، یہ اس کے بازو ہے، یہ والا ڈیجیٹل پرنٹ میں ہے، کوٹیل مرینا۔ یہ دیکھیں والا اس کی پرائزز بھی ہم نے بہت مناسب رکھی ہیں، یہ 2200 کے رینج میں ملیں گے آپ۔ یہ شال ہے، یہ سیم شلوار ہوتی ہے اس کے ساتھ، یہ والا اس طرح۔ یہ دیکھیں لائٹ گرین کلر بھی ہے اس میں، یہ دیکھیں یہ فرنٹ ہے قمیض کا، یہ بیک ہے جیسے ہوتا ہے۔ یہ سائڈ پہ بارڈر ہوتا ہے، یہ والا یہ دامن پہ لگتا ہے، یہ والا فرنٹ بیک دامن پہ لگا سکتے ہیں آپ۔ یہ شرٹ اور یہ سیم اس کے ساتھ یہ شلوار ہے، یہ والا اور اس کے ساتھ یہ شال ہے۔ یہ دیکھیں یہ ساری شال ہے، اس میں یہ بھی بڑا پیارا کلر ہے والا، اس کا پرنٹ بھی بہت پیارا پرنٹ ہے۔ یہ قمیض ہے والا، یہ قمیض سارا ٹوٹل، یہ والا یہ اس کے بازو ہیں، یہ دیکھیں یہ بازو کے ڈیزائن ہے، اس کے ساتھ شلوار تھوڑا سی کنٹراسٹ میں دی ہے، کنٹراسٹ ٹچ دیا ہوا ہے۔ فوائل شرٹ کی شلوار اس کے ساتھ، اور یہ اس کے ساتھ یہ ہے شال، یہ شال ہے ساری، یہ دیکھیں اس میں، یہ دیکھیں یہ والا لائٹ گرین کلر ہے اس میں، یہ والا کلر کمبینیشن بہت پیارے بناتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ اس کے ساتھ بازو، شلوار سب کے ساتھ اسی طرح پلین شلواریں ہوتی ہیں، اور یہ سیم شال ہے اس کے ساتھ، یہ والا یہ 2200 کے رینج میں ملیں گے آپ کو، 3 پیس 2200 کے رینج میں 3 پیس ملیں گے، 2200 میں ملیں گے 3 پیس سوٹ، یہ والا باقاعدہ اس میں، یہ والا اس طرح، یہ دیکھیں یہ کلر ہوتے ہیں اس میں، یہ والے
ये स्काई ब्लू कलर है इसमें, ये वाला ये लाइट पीच कलर है, ये ग्रे कलर है, ये वाला एक ये शेड है, ये वाला एक ये पर्पल है, ये वाला बहुत मज़े का कलर है ये भी। इसके अलावा ये है इसमें, ये वाला ये गले के साथ है, ये वाला ये भी इसी कपड़े पे है, कुटेल मरीने पे। इसका गला एम्ब्रॉयडर्ड गला बना हुआ है इसका। ये भी आप लोग इसी प्राइस में देंगे, 2200 के रेंज में मिलेंगे आपको। ये देखिए ये गले के डिज़ाइन में, ये फ्रंट पे ये एम्ब्रॉयडर्ड गला बना हुआ है। ये इसका बैक साइड है, ये वाला बैक साइड है, ये इसके बाजू है, ये वाला ये सेम शलवार है इसके साथ, और ये शॉल है इसके साथ, ये वाला ये देखिए शॉल। इसी में इस तरह देखिए वाला ये ब्लू कलर भी है, डिजाइनिंग इसके बेस्ट डिजाइनिंग है। ये देखे सेम डिज़ाइन है, बिल्कुल सेम डिज़ाइन, जिस तरह मैरून दिखाया था इससे पहले, ये उसी का दूसरा कलर है। ये देखिए ये बैक है इसका, ये वाला ये इसके साथ ये बाजू है, ये उसी तरह ये सेम शलवार है, ये वाला प्लेन, ये इसके साथ ये शॉल है, ये वाला देखिए मैरून है, ये डिफरेंट है इसका डिज़ाइनिंग, डिफरेंट है इसका। एक लाइट गला बना है, बहुत प्यारा गला बना है इसका, एम्ब्रॉयडर्ड गला है। ये इसका बैक साइड है, ये बाजू है, ये शलवार प्लेन नीचे, और ये इसके साथ ये शॉल आएगी। ये देखिए ये शॉल है इसके साथ, और एक इसमें एक ये लाइट ग्रीन कलर है, ये वाला ये देखिए गला एम्ब्रॉयडरी, बाकी सारा प्रिंट है। ये इसके बैक साइड है, ये बाजू, ये शलवार है सेम में, सेम स्टफ में, और ये शॉल है इसके साथ, ये वाला ये देख सकते हैं आप। ये देखिए शॉल भी काफ़ी बड़ी शॉल होती है। साथ साथ हमारे चैनल भी सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, कमेंट्स भी करें, शेयर भी करें। अल्लाह हाफिज़।